گڈ مارننگ اینڈ گاڈ بلیس یو. خداوند رب الفاج کے جلالی ببرکت قدوس فتحمند نام میں آپ سب کو سلام عزیز. و آج کی خوبصورت آیت حزقیل 18 باب 30 آیت میں سے لے کر حاضر ہوئے. پس خداوند خدا فرماتا ہے کہ بنی اسرائیل، میں ہر ایک کی روش کے مطابق تمہاری عدالت کروں گا. توبہ کرو اور اپنی تمام گناہوں سے باز آؤ تاکہ بدکرداری تمہاری ہلاکت کا باعث نہ ہو. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو. خداوند ہمیں اپنے جلال کے سائے میں رکھے اور کوئی وبا ہمارے خیمے کے نزدیک آنے نہ پائے. آمین.